حاضرین کرام، 4 مصرے عرض کر رہا ہوں کہ شجر سب حرف زن ہوتے ہیں، شجر سب حرف زن ہوتے ہیں، غنچے بول اٹھتے ہیں، شجر سب حرف زن ہوتے ہیں، غنچے بول اٹھتے ہیں، نبی کا ذکر کیجئے تو شگوفے بول اٹھتے ہیں، نبی کا ذکر کیجئے تو شگوفے بول اٹھتے ہیں، زمین لب کھولتی ہے، سنگریزے بول اٹھتے ہیں، نبی آواز دیتے ہیں تو مردے بول اٹھتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، نبی آواز دیتے ہیں تو مردے بول اٹھتے ہیں۔ لگتا ہے یہاں موجود لوگوں کو سردی کچھ زیادہ ہو رہی ہے۔ اب میں کہتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سبحان اللہ نہ بھی کہوں، میں کہتا ہوں کہ اگر آپ نے قسم اٹھا لی ہے کہ آج سبحان اللہ نہ کہیں گے، تو میں کہتا ہوں کہ اب قسم پر پکے رہیے گا۔ ہم نے بھی اب ٹھان لی ہے کہ تڑپنا بھی ہمیں آتا ہے، تڑپانا بھی آتا ہے۔ آخری مصرع پیش کرنے لگا ہوں، اگر کوئی اپنی زبانوں سے سبحان اللہ روک سکتا ہے تو روک کر بتائیں۔ عرض کر رہا ہوں کہ شجر سب حرف زن ہوتے ہیں، غنچے بول اٹھتے ہیں، نبی کا ذکر کیجئے تو شگوفے بول اٹھتے ہیں، زمین لب کھولتی ہے، سنگریزے بول اٹھتے ہیں، نبی آواز دیتے ہیں تو مردے بول اٹھتے ہیں۔ نبی کے عشق میں لوگوں خاموشی غیر ممکن ہے، زبانیں چپ بھی رہ جائے تو چہرے بول اٹھتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، زبانیں چپ بھی رہ جائے، زبانیں چپ بھی رہ جائے تو چہرے بول اٹھتے ہیں، زبانیں چپ بھی رہ جائے تو چہرے بول اٹھتے ہیں۔ آئیے حاضرین، بس ان جملوں کے ساتھ دعوت سخن پیش کرنے جا رہا ہوں کہ پہلے رسول پاک کی شمع جلائیے، پھر وادی حیات کو کعبہ بنائیے، نعت رسول پاک کا تحفہ لیے جناب، بزم رسول پاک میں تشریف لائیے۔ التماس کرتا ہوں محترم قاری محمد شمیم صاحب